الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم صل وسلم على نبينا محمد مبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجھے امید ہے آپ سب خیر وافیت سے ہوں گے. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو اپنی عافیت میں رکھے, ایمان کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی کی رضامندی کے ساتھ اور بہترین عبادات کے ساتھ, اللہم آمین. انشاءاللہ نیت پہ بات کریں گے. اور ہم نے اس سے پہلے دیکھا تھا انسان عمل نہیں کرتا لیکن اس کی نیت ہوتی ہے, تو اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں پر کتنا فضل و احسان ہے نا کہ انسان صرف نیت کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو اس پر اجر دے دیتے ہیں. آپ دیکھیے کہ آپ کو اگر یاد ہو تو غزوہ تبوک کے موقع پر آپ کو یاد ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, تم مطلب آتا نا تم مدینہ میں کچھ ایسے لوگوں کو چھوڑ آئے ہو کہ تم جس راستے سے بھی گزرتے ہو یا جو کچھ بھی خرچ کرتے ہو یا جو بھی وادی طے کرتے ہو وہ اس پہ تمہارے ساتھ ہوتے ہیں. صحابہ نے عرض کیا, اے اللہ کے رسول, جب وہ مدینہ میں ہیں تو ہمارے ساتھ کیسے ہو سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ انہیں عذر نے روک رکھا ہے. سبحان اللہ, وہ جو عذر تھا نا وہ حقیقی تھا, جس کی وجہ سے جب سواری نہیں تھی تو ساتھ ساتھ, حالانکہ نہ وہ جنگ میں گئے, نہ مال خرچ کیا, نہ کسی وادی کو فتح کیا ہوں, لیکن اجر میں ساتھ تھے کیونکہ ان کی نیت خالص تھی جانے کے لیے. لیکن حسبہم العذر, ان کو عذر نے رکھا ہوا تھا. تو اصل بات ہے کہ جب حقیقی عذر آ جاتا ہے اور ایسے موقع پر انٹینشن درست ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کیسے عمل کی جزا کو کتنا بڑھا دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ بعض اوقات معمولی عمل پر بھی آپ کو نیک نیتی کی وجہ سے کئی گنا اجر بڑھا دیتا ہے. آپ کو یاد ہے کہ ایک شخص تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا, اللہ کے رسول میں قتال کروں یا اسلام لاؤں؟ آپ نے فرمایا پہلے اسلام لاؤ پھر جہاد کرو. اس نے اسلام قبول کیا اور پھر اللہ کی راہ میں لڑتا رہا یہاں تک کہ شہید ہو گیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا, عامل قلیلا او اجر کثیرا. سبحان اللہ, کیا کہا؟ عامل قلیلا و اجر کثیرا, اس نے تھوڑا عمل کیا اور زیادہ اجر سے نوازا کیا. کیوں؟ کیونکہ نیت خالص تھی. بس اللہ کے نبی سے پوچھا, نیت تھی, اسلام لایا, اللہ کے راستے میں چل پڑا اور وہی شہید ہو گیا. بہت چھوٹا سا عمل کہ نیت خالص کی اور اثر کتنا بڑا. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعله لوجہک خالصا ولا تجعل لأحد فیہ شیئا. اللہم اصلح نیتنا وذریاتنا وزوجنا. اللہم آمین. انشاءاللہ ہم دیکھ رہے ہدایت سے محرومی کے اسباب, اور اس میں ہم نے پانچ تک دیکھ لیے تھے. آج ہم انشاءاللہ چھٹا دیکھیں گے. لاسٹ کلاس میں جو دیکھا تھا وہ کیا تھا؟ ہم نے دیکھا تھا کہ جہاں ہم سنتوں کو چھوڑتے ہیں, سنت سے انحراف کرتے ہیں, تو پھر ایسے لوگوں کو بھی ہدایت نہیں ملتی. آج دیکھیں گے آبا اجداد کی اندھی تقریر. یاد رکھیے, جب میں اور آپ قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ بہت سے لوگ آبا اجداد کی اندھی تقریر کی وجہ سے ہدایت سے دور ہو جاتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سابقہ امت کے خوشحال لوگوں کی طرز عمل کو میرے اور آپ کے سامنے رکھتے ہوئے فرماتے ہیں, وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ.
और इसी तरह हमने भेजा आपसे पहले किसी बस्ती में कोई डराने वाला, मगर उस बस्ती के खुशहाल लोगों ने कहा, बेशक हमने पाया अपने अबोदाद को एक तरीके पर, और बेशक हम उनके कदमों के निशानात के पीछे चलने वाले। उस डराने वालों ने कहा, और क्या भला अगर मैं ले आऊं तुम्हारे पास ज्यादा ही रात वाले तरीके को इससे भी जिस पर तुमने पाया अपने अबोदाद को। उन्होंने कहा, बेशक हम जिसके साथ तुम भेजे गए हो इनकार करने वाले हैं। कैसे इंसान रसूलों की तालीम को जुटला कर अपनी अंधाधुन बाप दादा की पैदी करना चाहता है। इसी तरह देखिए सूरत अल बकरा में भी आता है, व इजा قيل لهم اتبعوا ما انزل الله قالوا بل نتبع ما الفينا عليه اباءنا اولو كان اباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون। और जब कहा जाए उनसे पैदी करो उस चीज की जो नाजिल की अल्लाह ने, तो कहते हैं बल्कि हम पैदी करेंगे उसके जो हमने पाया उस पर अपने अबौदाद को, हालांकि क्या अगर चाहूं उनके आवाजदार ना समझते कुछ भी और ना ही वो सीधे रास्ते पर हूँ, फिर भी उनकी पैरवी करेंगे। तो बात यह है कि अबोदाद की अंधी तकलीफ इस अंदाज से इंसान को हिदायत के रास्ते से दूर कर देती है। अल्लाह ना करे हम में से कोई इस जुमरे के अंदर आए। अल्लाह ताला हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए और कुरान और सुन्नत को मजबूती से थामने वाला बनाए। इंशाल्लाह तस्के की तरफ चलेंगे, और तस्के के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हम मुख्तलिफ कुव्वतों को देख रहे थे। अब तक हम बात कर चुके हैं कुव्वत इल्म पर, कुव्वत अकल पर, कुव्वत गदब पर, और लास्ट हमने शहवत को देखा। आज हम पांचवी कुव्वत पे बात करेंगे, वो है कुव्वत अदल। याद रखिए इसका ताल्लुक फितरत से है, जानवर के अंदर इसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, जानवर के अंदर अदल का कोई तसव्वुर नहीं पाया जाता। आप देखिए कुव्वत अदल जैसा कि नाम से जाहिर है ना, कि दो इंतहाओं की दरमियानी कैफियत, यानी दो चीजें हैं उन दोनों के दरमियान की जो एक बैलेंस जो एटीट्यूड है, बेसिकली वो कुव्वत अदल है। आप देखिए अदल की जिद क्या होती है, जुल्म। तो अदल के बारे में इंसान का रवैया क्या होता है, जब अदल यानी जब इंसान इस रवैये को देखता है तो कभी कभी देखता है कि इफरात व तफरीत का शिकार हो जाता है। अगर इंसान अदल के बारे में ज्यादा ही हसास हो जाए, बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो जाए, तो बहुत ही ज्यादा फिर बाल की खाल निकालेगा, बहुत ज्यादा मोहताज हो जाएगा, तो फिर वो जालिमों के साथ भी बेजा नरमी बरतने लगेगा, उनकी तरफ से भी गलत और झूठे बहाने को कबूल कर लेगा। और इसलिए कि अदल के बारे में बड़ा ही वो हसास है, सोचता रहेगा क्या पता ऐसा हो क्या पता वैसा हो, लिहाजा जालिमों के साथ जब नरमी बरतेगा तो इनके गलत बहाने को भी मान लेगा। और अदल के बारे में अगर आप बहुत देर लगाएंगे तो फिर आप जालिमों को फायदा देंगे। यानी अगर आपको किसी चीज में अदल करना है और आप बहुत ज्यादा सेंसिटिव हैं, आप बहुत टाइम ले रहे हैं, तो इसमें क्या होगा, आप जब फैसला नहीं करेंगे तो जालिमों को तो शर्म मिलेगी ना, फिर उनको तो फायदा होगा। तो अदल करने में ताखीर करना ऐसा है जैसे अदल को रोक देना। कहते हैं ना, जस्टिस डिले इज जस्टिस डिनाइल। और अगर अदल की तरफ से बिल्कुल एक दूसरा रवैया देखिए, अगर अदल की तरफ से बिल्कुल ही आप बेहस हो जाए, बेनियाज हो जाए, इंतहाई गैर मोहताज हो जाए, बहुत जल्दबाज हो जाए, बेकसूरों पर ही शक करने लग जाए, बगैर सबूत के लोगों को सजा देना शुरू कर दें और जल्दबाजी करना शुरू कर दें, बेकसूरों को मारना शुरू कर दें, तो ये दूसरी सूरत है जो कि जुल्म का, जिसे कहा जाए निशाना बन जाएगी। ये है जुल्म का इर्तिकाब करना। तो मुझे और आपको ना ही जिसे कहा जाए इतना ही जिसे कहा जाए हसास होना कि जालिम को छोड़ दो, उनको भी सजा ना दो, उनको भी ना पकड़ो, उनके साथ भी नरमी करो, तो फिर जस्टिस कैसे आएगा माशरे में। और ना ही जिसे कहा जाए दूसरा एक्सट्रीम रवैया के इंतहाई जिसे कहा जाए अदल, कि अगर बगैर जिसे कहा जाए यानी बहुत ज्यादा इस सेंस में कि बेकसूरों को भी बगैर किसी जिसे कहा जाए सबूत के बस सजा दे दी, बहुत जल्दी कसूरों पर जिसे कहा जाए लोगों को पकड़ लेना, जल्दबाजी से काम लेना। तो याद रखिए ये जो गैर मोहतात रवैया है ना, कि इंसान एकदम बेहस हो जाए एक तरफ की बात सुन के फौरन जिसे कहा जाए दूसरे पर सजा नाफिज कर दे, ये जुल्म का जिसे कहा जाए जुल्म के जुमरे में आ जाएगा। तो ये वो बातें थी जो मैंने आपके सामने रखी। तो इन दोनों के दरमियान जो एक मॉडरेट रवैया है ना, वो आप इख्तियार करेंगे तो इंशाल्लाह आपके अंदर अदल आएगा, कि जहाँ जुल्म की सजा देनी होगी वहां आप जालिम को सजा भी देंगे, और जहां आपको लगता है कि जुल्म जिसे कहा जाए जालिम नहीं है तो उसको इंसाफ भी दिलाना होगा। तो अल्लाह ताला मुझे और आपको इन दोनों के दरमियान बैलेंस रवैया अख्तियार करने वाला बना दे। ये वो बातें थी जिनका इल्म इंसान के लिए जरूरी है। क्यों? ताकि मैं और आप खुद को पहचाने। ये तमाम चीजें इंशाल्लाह आपको अपनी सेल्फ रिकॉग्निशन में मदद देगी, खुद शनासी में मददगार साबित होगी, माहौल साबित होगी। और जब एक दफा आप अपने आप को पहचान जाएंगे ना, तो इंशाल्लाह आपको अपने रब को पहचानना आ जाएगा, आपको इंशाल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से बेसिकली क्या खुदा शनासी आ जाएगी। तो अल्लाह सुबहाना व ताला मेरे लिए इन कामों को आसान कर दे, इंशाल्लाह मूव ऑन हो जाएंगे खुलासा कुरान की तरफ। लेकिन इससे पहले इसकी तिलावत देखते हैं।
بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللَّهِ وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ إِذْ جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم. انشاءاللہ اپنے خلاصہ قرآن پہ جائیں گے. آج ہمارا جزء نمبر 24 ہے. اس جزء کے اندر سورہ الزمر، سورہ المومن اور سورہ حامیم سجدہ کو دیکھیں گے، اور یہ تینوں صورتیں مکی ہیں. اور سورہ الزمر جو ہے مکے کے ابتدائی دور میں نازل ہوئی، جب مظلوم مسلمان اہل مکہ کے مظالم سے تنگ آ کر مکہ چھوڑ کر حبشہ جانے کی تیاری کر رہے تھے. تو اصل بات ہے کہ کافر کہتے تھے کہ یہ سب کچھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود سے گھڑ لیا ہے، اس لیے ہم اسے نہیں مانتے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں فرما دیا، فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللَّهِ وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ إِذْ جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ. پھر اسے زیادہ کون ظالم ہے جس نے اللہ پر جھوٹ بولا اور سچ کو جھٹلایا جب اس کے پاس آیا؟ کیا ان کافروں کے لیے جہنم میں کوئی ٹھکانہ نہیں؟ اب دیکھیے اللہ تعالیٰ کیسے سوال کر رہے نا، کیا جسے کہا جائے کیا ایسے لوگوں کے لیے کیا جہنم ٹھکانا نہیں؟ آپ دیکھیے نا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جو اللہ کے نام پر جھوٹ بولنا، یعنی اللہ کے نام پر جو جھوٹ بولتا ہے، یہ بہت بڑا جرم ہے، اور ایسا کرنے والا سب سے بڑا ظالم ہے، اور اسے ضرور سزا ملے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ جس شخص کے پاس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ سچا دین پہنچ جائے، میرے اور آپ تک یہ ہدایت پہنچ جائے، اور اس کے باوجود وہ اس کو جھوٹ قرار دے، تو یہ بھی تو دنیا کا سب سے بڑا ظالم ہے نا، اور متکبر ہے. اور پھر ایسے تمام لوگوں کا ٹھکانا جہنم ہے. اللہ نہ کرے قرآن و سنت میری اور آپ کی زندگی میں آنے کے بعد ہم میں سے کوئی نعوذ باللہ اس کو جھوٹ قرار دے اور اپنی ہی نفس کی پوجا کرے، اپنی ہی خواہشات کی پوجا کرے. تو اصل بات ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، الیس اللہ بکاف عبدہ ویقوفونک بالذین من دونہ ومن یضلل اللہ فما له من ہاد. کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں اور وہ تجھے ان سے ڈراتے ہیں جو اس کے سوا ہیں، اور جسے اللہ گمراہ کرتے پھر اسے کوئی راہ پر لانے والا نہیں؟ اصل بات ہے اللہ اپنے بندے کے لیے کافی ہے. اور دیکھیں اتنا خوبصورت انداز ہے نا کہ بات لیسا سے شروع کی، یعنی سوال کر دی لیسا کہ کیا اللہ کافی نہیں ہے ذہنوں کو جھنجھوڑنے کے لیے. تو لہٰذا اگر قریش مکہ تمہارے اوپر ظلم و ستم کر رہے ہیں، تمہیں طرح طرح کی تکلیف دے رہے ہیں، تم پر الزامات لگا رہے ہیں، تم پر جھوٹ بہتان کر رہے ہیں، جو یعنی بہتان مان رہے ہیں، تو کیا اللہ کافی نہیں؟ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا نام لے کر یہ دین قدر نعوذ باللہ خود سے گھڑ لیا ہے، اللہ کا نام لگا دیا ہے، تو اللہ خود ان سے نمٹ لے گا. لہٰذا اصل بات ہے قریش مکہ، تمہیں اپنی فکر کرنی چاہیے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں، اللہ تعالیٰ تو کافی اپنے بندے کے لیے. تو اصل بات ہے کہ ہم میں سے جو بھی ہدایت پانا چاہتا ہے تو اس وحی الہی کو مضبوطی سے تھام لے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے، اور جس کو اللہ گمراہ کر دے اس کو کوئی راستہ نہیں دکھا سکتا. اللہم اہدنا وسددنا اللہم آمین. یہاں پہ کہا نا کہ مشرکین سے کہ کیا اللہ تمہیں کافی نہیں، تم لوگ اپنی ضروریات کے لیے بار بار درباروں کے پاس جاتے ہو، مزاروں میں جاتے ہو، زندہ یا مردہ پیروں کے پاس جاتے ہو نا، تو ذرا سوچو کیا اللہ تعالیٰ تمہاری ضروریات پوری کرنے کے لیے کافی نہیں؟ اور یہی سوال مجھ سے اور آپ سے بھی ہے. جو لوگ اللہ کا دور چھوڑ کر درباروں مزاروں پیروں کے پاس جاتے ہیں، تو ان سب سے یہ قرآن کا سوال ہے، کیا اللہ تعالیٰ کافی نہیں ہے بندے کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے؟ آج تک جب سے میں اور آپ پیدا ہوئے، جب سے میں نے اور آپ نے آنکھ کھولی، ہماری کون
کون ہے جو ہماری ضروریات کو پورا کرتا ہے؟ اصل بات ہے کہ جس رب کی میں اور آپ ناشکری کرتے ہیں نا, تو اصل اسی وجہ سے ہم نعمتوں سے محروم رہتے ہیں. آج ہم اپنے پاس اراؤنڈ سراؤنڈنگ میں دیکھیں کیا کچھ نہیں ہمارے پاس ہمارے رب کا دیا ہوا ہے نا, لیکن بات ہی کہ اس کے باوجود کوئی رب کا در چھوڑ کے کسی اور در پر جا کے لوگوں سے مانگے, تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس طرح کے جسے کہا جائے ضروریات کے لیے دوسروں سے بجائے اللہ سے مانگنے والا بنا دے, اور اس طرح کی ضروریات کے لیے جو لوگ جس ڈفرینٹ جگہوں پہ جاتے ہیں ان تک یہ پیغام کو پہنچائیے تاکہ وہ اللہ سے مانگے. اب آگے سے مشرقین سے ایک اور دوسرا سوال کیا گیا, وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ. اور یقیناً اگر تو ان سے پوچھے کہ آسمان کو اور زمین کو کس نے پیدا کیا تو ضروری کہیں گے کہ اللہ نے. کہے تو کیا تو نے, تم نے دیکھا کہ وہ ہستیاں جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو, اگر اللہ مجھے کوئی نقصان پہنچانے کا ارادہ کرے تو کیا وہ اس کے نقصان کو ہٹانے والی ہیں؟ کتنا خوبصورت سوال ہے نا, جن کو اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو, اگر اللہ تعالیٰ مجھے کوئی ضرر دے تو کیا یہ ہاتھ سے بنائی بھی جسے کاج معبود کیا آپ مجھے پروٹیکٹ کریں گے ہمیں, یا وہ مجھ پر کوئی مہربانی کرنا چاہے تو کیا وہ اس کی رحمت کو روکنے والی ہے؟ کہہ دے مجھے اللہ ہی کافی ہے, اور اسی پر بھروسہ کرنے والے بھروسہ کرتے ہیں. حسبی اللہ علیہ یتوکل المتوکلون, بس ایک دفعہ اللہ پر توکل کر کے دیکھیں. ہوں کہتے ہیں نا وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, پھر اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ بس ہمارے لیے کافی ہو جائے. اصل بات ہے نا کہ جب ہمارا اللہ تعالیٰ پر بھروسہ توکل کمزور ہوتا ہے نا, تو پھر ہم دوسرے سہارے ڈھونڈتے ہیں. تو ہر موقع پر جب کبھی آزمائش پریشانی آئے ہمیشہ اللہ کا سہارا پکڑیے, اسی پر توکل کیجیے, بھروسہ کیجیے, اور وہ اپنے بندے کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اب آگے سے قرآن مجید نے کیسے نیند کو نیند میں روح قبض کرنے کا طریقہ بتایا نا, کہ کیسے اللہ تعالیٰ نیند میں روح کو قبض کر لیتا ہے, جس طرح موت کے وقت روح قبض ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ یتوفى الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها, اللہ جانوں کو ان کی موت کے وقت قبض کرتا ہے, اور جو نہیں مرے ان کی نیند میں پھر اسے روک لیتا ہے جس پر اس نے موت کا فیصلہ کیا, اور دوسرے کو ایک مقررہ وقت تک بھیج دیتا ہے. بلا شبہ اس میں ان لوگوں کے لیے یقیناً بہت سی نشانیاں جو غور و فکر کرتے ہیں. اب دیکھیں نا, میں نے آپ کو بتایا تھا نا روح دو طرح کی, ایک روح نفسانی اور دوسری ہے روح حیوانی. جب ہم سوتے ہیں نا تو ہماری جو روح ہے روح نفسانی وہ ہمارے جسم سے نکل جاتی ہے, اور وہ جا کے تمام جو روحیں ہیں نا وہاں جا کے ملاقات کرتی ہے. تو دیکھیں بعض اوقات ہم نیند میں ڈر کے بیٹھ جاتے ہیں, کبھی ہم نیند میں مسکراتے ہیں, اکثر بچوں کو دیکھیں کبھی ایک دم سے خوف سے بیٹھ جاتے ہیں, کیونکہ روح کہیں اور سے مل کر آتی ہے, اور کوئی ایسے مناظر دیکھتی ہے جس کی وجہ سے کبھی وہ خوف میں آتی ہے اور کبھی وہ خوش ہوتی ہے. لیکن آپ دیکھیں آپ کی روح نفسانی تو نکل گئی, وہ تو گھوم پھر رہی ہے دوسری روح کے ساتھ ملاقات کرے, لیکن روح حیوانی ہمارے جسم میں موجود ہے, جس کی وجہ سے آپ کا جسم جسے کہا جائے کام کر, آپ کا سارا سسٹم کام کر, آپ سانس لے رہے ہیں, آپ الحمد للہ آپ جسے کہا جائے کروٹ بدل رہے ہیں, آپ نیند میں چل رہے ہیں. تو یہ کون سی روح ہے؟ یہ روح حیوانی. اور یاد رکھیے جب اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ نیند میں کسی کی موت کو لینا ہے تو روح نفسانی جو کہ پہلے سے نکلی ہوئی ہوتی ہے تو روح حیوانی کو بھی حکم ہو جاتا ہے اور وہ نکل جاتی ہے, اور اس طرح سے انسان کا جسم بھی بالکل ختم ہو جاتا ہے, اور پھر انسان مطلب بیسیکلی اس کی موت واقع ہو جاتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں ہوتا کہ نیند میں اس کی موت آئے, تو پھر اللہ تعالیٰ روح نفسانی کو واپس جسم کے اندر بھیج دیتے ہیں, اور اس طرح سے پھر وہ صبح آسانی سے اڑ جاتا ہے, اتنی اچھے طریقے سے اٹھ جاتا ہے. تو اسی کا بتا دیا. اور آپ کو یاد ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث سے پتہ چلتا ہے نیند موت کی بہن ہے, اور لہٰذا اللہ کے نبی جب سوتے تھے سونے سے پہلے کیا پڑھتے تھے, اللہم بسمک اموت واحیا, اے میرے اللہ تیرے نام کے ساتھ میں مرتا ہوں اور زندہ ہوتا ہوں. اور اسی طرح نیند سے بیدار ہونے کے بعد کیا دعا پڑھتے تھے, الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. تمام تعریفیں اللہ کی ہیں جس نے ہمارے مرنے کے بعد ہمیں زندگی عطا کی اور اسی کی طرف لوٹنا ہے. تو جب نیند میں ہماری روح نکل جاتی ہے, وہ جو جس روح نفسانی جب اللہ کا اذن ہوتا ہے تو واپس آتی ہے, تو صبح اٹھ کے ایک مومن بندہ اپنی زندگی کی نعمت ملنے پر کسی طرح شکر گزاری کرتا ہے نا, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس انداز سے صبح اٹھ کر دل کی گہرائی سے شکر ادا کرنے والا بنا دے کہ اس نے میرے اور آپ کے لیے نیند میں موت کا فیصلہ نہیں کیا. تو اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہی وہ آیات تھیں جس پہ بہت سارے سائنٹسٹ ہیں جو مسلمان ہوئے, جب انہوں نے اپنی ریسرچ سے اس انداز سے ثابت کیا کہ نیند کی
کیفیت ہو، اور جب انہوں نے قرآن کی آیات کو دیکھا تو ان آیات کو دیکھتے وہ مسلمان ہو گئے. تو بات تو یہ ہے کہ اللہ کی کائنات پہ نشانیاں موجود ہیں اور اللہ کی آیات شریعہ بھی موجود ہیں، یعنی اکونی کے ساتھ سارے آپ غور سے دیکھیں اس قرآن کے اندر وہ ساری آیات موجود ہیں جو انسان کو ہلا کے رکھتے ہیں. لیکن اس کے باوجود اگر کوئی اللہ کی وحدانیت کو نہ مانے، ربوبیت کو نہ مانے، اللہ کے خلقت کو نہ مانے، تو بات ایک اپنا ہی نقصان کر رہا ہے نا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اگین مشرکین کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. اور جب اس اکیلے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان لوگوں کے دل تنگ پڑ جاتے ہیں جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے. یہی تو بات ہے مشرکین مکہ کا، یہودوں کا، ان کا یہی تو تھا، آخرت بہت کمزور تھا. تو اسی وجہ سے جب نہیں یقین ہوتا ہے تو پھر اللہ کا ذکر کیسے اچھا لگے، کیونکہ دل پر بوجھ ہے نا، تو دل تو تنگ پڑیں گے. اور جب ان کا ذکر ہوتا ہے جو اس کے سوا ہے تو اچانک وہ بہت خوش ہو جاتے ہیں. ہاں آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کا دین کی محفل میں بڑا دل لگتا ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا دم گھٹ رہا ہوتا ہے، دل چاہتا ہے بس جلدی سے بند ہو. اور پھر ہم آپ دیکھیں نا اکثر لوگ اپنی جیسے کوئی فنکشن رکھتے ہیں خوشی کا، اس سے پہلے کچھ اس طرح کی تقریب رکھتے ہیں، تو ایسے موقع پر جو خاص تقریب کے لیے آئے ہوتے ہیں تو ان کا تو دل ہی نہیں لگتا اس طرح کی دینی محفل میں، ان کا دل چاہتا ہے جلدی سے یہ چیزیں بند ہو اور اب ہم اپنی پارٹی کو سیلیبریٹ کریں. تو میں اور آپ اپنی دل کی کیفیت کو محسوس کریں کہ میرے اور آپ کا کیا حال ہوتا ہے جب اللہ کا ذکر ہو، تو میرے دل پر کیا فیلنگ آتی ہے. ایسے لوگوں کو جب جہنم میں ڈالا جائے گا تو پھر اللہ تعالیٰ ان سے مخاطب کر کے فرمائے گا ذالکم بانہ اذا دعی اللہ وحدہ کفرتم وان یشرک بہ تؤمنوا فالحکم للہ العلی الکبیر. یہ اس لیے کہ بے شک حقیقت یہ ہے کہ جب اس اکیلے اللہ کو پکارا جاتا تو تم انکار کرتے تھے، اور اگر اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا جاتا تو تم مان لیتے تھے. اب فیصلہ اللہ کے اختیار میں جو بہت بلند بہت بڑا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توحید الوہیت دے دے. اللہ تعالی ہم ہر طرح کی توحید الوہیت ربوبیت جو بھی اللہ تعالی کو مان کر اس کی تمام جسے کا جو الوہیت ربوبیت اس کے اسماء و صفات کو مان کر اللہ کی بڑائی کو مانے. اب آگے سے بتایا جا رہا ہے کیا توبہ کرنے کی دعوت. آپ دیکھیے انسان کو گناہوں کا پتلا ہے نا، خطاؤں کا پتلا ہے. جب انسان گناہ کر لیتا ہے نا تو ایک طرح سے کیا ہوتا ہے کہ شیطان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ آدمی کو گناہ کے بعد اللہ کی رحمت سے مایوسی دلاتا ہے، اسے توبہ سے دور رکھنے کی کوشش کرتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ ہر وقت اپنے بندے کو اپنی رحمت کی امید دلاتا ہے. دنیا میں یاد رکھے کوئی گناہ ایسا نہیں ہے کہ جس کے بعد توبہ نہ ہو. توبہ توڑ دینے کے بعد بھی دوبارہ توبہ کی دعوت اللہ دیتا ہے، یعنی بار بار پلٹ آؤ. ایسا نہ ہو کہ تم نے ایک دفعہ اللہ تعالیٰ سے کمٹمنٹ کیا، شیطان کا وار آیا اور تم کہنے لگے کہ بھائی میں تو ہر وقت ہی گناہ کر کے توبہ کرتی ہوں، تو میری توبہ کہاں سے قبول ہونا، اور اس انداز سے اللہ کی رحمت سے مایوس ہو کر گناہ میں دلیر ہو جاؤ. نہیں، اگر تم نے توبہ کی دوبارہ گناہ ہو کے پلٹ آؤ. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. کہہ دے اے میرے بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر جانتے کہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ. میں اور آپ اپنی جانوں پر کتنا زیادتی کر بیٹھے نا، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو خوشخبری دے رہا ہے اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. بے شک اللہ سب کے سب گناہ بخش دے گا، جمیع سارے گناہ بخش دے گا. بے شک وہی تو بے حد بخشنے والا نہایت رحم والا ہے. اور اپنے رب کی طرف پلٹ آؤ اور اس کے مدی ہو جا اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آ جائے. پھر تمہاری مدد نہیں کی جائے گی. اور اس سب سے اچھی بات کی پیروی کرو جو تمہارے رب کی جانب سے تمہاری طرف نازل کی گئی ہے اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے اور تم سوچنے بھی نہ ہو. یعنی مراد ہے کہ تم سوچتے بھی نہ ہو، ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص کہے ہائے افسوس اس کوتاہی پر جو میں نے اللہ کی جناب میں کی، اور بے شک میں تو مذاق کرنے والوں سے تھا. آج آپ اس آیات کو عام کیجیے. کتنے لوگ ہیں جو گناہوں کے دلدل میں پھنسے ہوئے اور اللہ کی رحمت سے مایوس ہو کر بیٹھے ہیں. جائیے لوگوں کو خوشخبری دیجیے کہ کوئی بات نہیں، بڑے سے بڑا گناہ ہو گیا، کتنی بار بار گناہ ہو گیا، اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے. اور یہ جو مہینہ ہی اللہ کی جسے کہا جائے رحمت کا مہینہ ہے، برکت کا مہینہ ہے، مغفرت کا مہینہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آتا ہے نا، آپ کو لاسٹ کلاس میں بتائی تھی، ہلاک ہو گیا وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور اپنی مغفرت نہیں کروائی. تو کتنے ہی گناہ ہو جائے، کتنے بڑے بڑے کبیرہ صغیرہ کوئی بھی گناہ ہو جائے، آج آپ ان لوگوں کو پکڑ کے لائیے جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہیں، یا تو اللہ کی رحمت کا
کا ناجائز فائدہ اٹھاتے یا اتنی مایوس سے. تو ان سب کو خوشخبری دے دی ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے لیے اعلان عام کر رہے ہیں کہ سب کو معاف کر دے گا. سب بس اس کی رحمت کو محسوس کیجئے نا, اس کی بس, اور اس کی رحمت کو محسوس کر کے اس کی طرف پلٹ آئیے, اس کے فرما بردار بن جائیے اس سے پہلے کہ میری اور آپ کی موت آئی ہوں. لیکن بات یہ کہ اس وقت افسوس کرنے کا تو کوئی فائدہ نہیں رہے گا نا, کہ میں اس انداز سے یہ کیا کرتی تھی, کچھ بھی فائدہ نہیں دے گا. اللہ سبحانہ وتعالی دن و رات کی گھڑیوں میں مجھے اپنے رب کو پکارنے والا, ہم سب کو اپنے رب کو پکارنے والا بنا دے. اللہم آمین. سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بے شک اللہ تعالیٰ رات کے وقت اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن کے وقت گناہ کرنے والا توبہ کر لے, اور دن کے وقت بھی اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ رات کے وقت غلطی کرنے والا توبہ کرے. اور یہ سلسلہ اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک سورج مغرب سے طلوع نہ ہو جائے. مراد کیا ہے, قیامت قائم ہونے سے کچھ عرصہ پہلے سورج مغرب سے طلوع ہوگا اور پھر یہ مہلت چلی جائے گی. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو خوب خوب اپنے رب سے اپنی بخشش کروانے والا بنا دے, خوب خوب رجوع کرنے والا, توبہ کرنے والا بنا دے. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اب آگے سے شرک کرنے والے باقی اعمال کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ شرک اس قدر خطرناک جرم ہے کہ اگر اس کا کوئی ارتکاب کرتا ہے تو آدمی کے باقی سارے اعمال بھی ضائع ہو جاتے ہیں. ولقد اوحی الیک والی الذین من قبلک, اور بلا شبہ یقیناً تیری طرف وحی کی گئی اور جو تجھ سے پہلے انبیاء کی طرف بھی, کہ بلا شبہ اگر تو نے شرک کیا تو یقیناً تیرا عمل ضرور ضائع ہو جائے گا اور تو ضرور بضرور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا. بلکہ اللہ ہی کی پھر عبادت کر اور شکر کرنے والوں سے ہو جا. پورا قرآن میں بار بار شکر گزاری کا آتا ہے, وَقُم مِنَ الشَّاكِرِينَ. تو اللہ کے سوا انسان کسی کی بھی جسے کار یعنی برادے کے پوجا کرتا ہے تو جو بھی نیکی کے کام کرتا ہے تو یاد رکھیے شرک سارے اعمال کو برباد کر دیتا ہے, سارے اعمال کو ضائع کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہر طرح کے شرک خفی اور شرک جو ظاہر نظر آتا ہے ہر طرح کے شرک سے مجھے اور آپ کو بچا کے رکھے. اب اصل بات ہے کہ لوگ اس طرح تو مانتے نہیں ہیں نا, اسی لیے بتا دیا قیامت کا بالکل ہیبت ناک منظر. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. اب انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جو کہ اس کی قدر کا حق ہے. اس آیت کو پڑھ کر تو رونا آتا ہے نا کہ واقعی ہم نے اپنی رب کی قدر ہی نہیں کی جیسا کہ اس کی قدر کا حق تھا. حالانکہ دیکھیے زمین ساری قیامت کے دن اس کی مٹھی میں ہوگی اور آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے. وہ پاک ہے اور بہت بلند ہے اس سے جو وہ شریک بنا رہے اور سور میں پھونکا جائے گا. تو جو لوگ آسمانوں میں اور جو زمین میں ہوں گے مر کر گر جائیں گے, مگر جسے اللہ نے چاہا پھر اس میں دوسری دفعہ پھونکا جائے گا تو اچانک وہ کھڑے دیکھ رہے ہوں گے اور زمین اپنے رب کے نور کے ساتھ روشن ہو جائے گی. اللہ اکبر. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا, کیسے زمین روشن ہو جائے گی اپنے رب کے نور سے, اور لکھا ہوا سامنے رکھا جائے گا اور نبی اور گواہ لائے جائیں گے اور ان کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. اب دیکھیے کہ کتنی دل ہلا دینے والی آیت ہے نا, کہ واقعی لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسا کہ اس کے قدر کرنے کا حق تھا. اصل بات یہ ہے نا کہ آج مشرکوں نے تو اللہ کے برابر معبود بنائے, اللہ کی عظمت, اس کی کبریائی, اس کی وحدانیت کو نہیں مانا. لیکن آج ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اللہ کے برابر کتنی ہستیوں کو قرار دیتے ہیں نا, اللہ کی عظمت, اس کے مقام کا ہمیں اندازہ ہی نہیں ہے, اسی لیے اس طرح کی نادانی سی باتیں کرتے ہیں نا. تو قیامت کے دن اللہ کا دنیا کے بادشاہوں سے خطاب ہوگا نا کہ اللہ کی عظمت اور کبریائی اور پوری کائنات پر کس کا تصرف ہے. اس کائنات کی ہر چیز اس کے ہاتھ میں بالکل بے بس ہے. اسی لیے تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے کہ میں نے آپ کو یہ فرماتے سنا, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن زمین کو ایک مٹھی میں لے لے گا اور آسمان کو اپنے دائنے ہاتھ میں لپیٹ لے گا, پھر فرمائے گا میں بادشاہ ہوں, آج زمین کے بادشاہ کہاں ہے. سیدنا عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں, یہودیوں کا ایک عالم آپ کے پاس آیا, کہنے لگا ہم اپنی کتابوں میں یہ لکھا ہوا پاتے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آسمانوں کو ایک انگلی میں, انگلی پر زمینوں کو ایک انگلی پر, اور درختوں کو ایک انگلی پر, پانی اور گیلی مٹی کو ایک انگلی پر, اور باقی تمام مخلوق کو ایک انگلی پر اٹھا لے گا, پھر فرمائے گا میں بادشاہ ہوں. یہ سن کر آپ اتنا ہنسے کہ آپ کی کچلیاں ظاہر ہو گئیں. آپ نے اس عالم کے قول کی تصدیق کی, پھر یہی آیت پڑھی, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ. اصل بات ہے کہ لوگوں نے اللہ کی قدر کی نہیں. یعنی مشرکوں کے سب معبود بھی اللہ کی مٹی میں ہوں گے.
نے آج یہ اللہ کا ہمسر قرار دیتے ہیں. میں اور آپ دیکھیں نا ہماری زندگی میں کون کون سے معبود ہیں جن کی میں اور آپ پوجا کرتے ہیں. اللہ کے مقابلے میں نکالیے اور اللہ کی بڑائی کو جان کر اس دن کی تیاری کیجیے جس دن سب چیز اللہ کی مٹھی میں ہوں گی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو دنیا میں اپنے رب کی قدر کرنے والا بنا دے. اب آگے سے اللہ تعالیٰ نے اس وقت کا نقشہ کھینچا ہے کہ جب کفار کو ہر دھرمی اختیار کرنے کے سبب دھکیل کر جہنم کے دروازے پر لا کھڑا کیا جائے گا تو جہنم کے نگران ان سے کہیں گے, کیا تمہارے پاس تم میں سے رسول نہیں آئے جو تم پر تمہارے رب کی آیات پڑھتے ہوں اور تمہیں تمہارے اس دن کی ملاقات سے ڈراتے ہوں؟ کہیں گے کیوں نہیں, اور لیکن عذاب کی باتیں کافروں پر ثابت ہو جائیں گی. اور وہ دن کیا ہے؟ قیامت کا دن. وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا حتی اذا جاؤوها فتحت ابوابها وقال لهم خزنتها الم یأتکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا گرو در گرو جہنم کی طرف ہانکے جائیں گے, یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس آئیں گے تو اس کے دروازے کھولے جائیں گے اور اس کے نگران ان سے کہیں گے, کیا تمہارے پاس تم میں سے کچھ رسول نہیں آئے جو تم پر تمہارے رب کی آیات پڑھتے ہوں اور تمہیں تمہاری اس دن کی ملاقات سے ڈراتے ہوں؟ کہیں گے کیوں نہیں, اور لیکن عذاب کی بات کافروں پر ثابت ہو گئی. آپ دیکھیے کتنا خوفناک منظر ہے نا. آپ دیکھیے نا دنیا میں جب کبھی بھی کوئی مجرم پکڑا جاتا ہے, عدالت میں اس کا فیصلہ سنا دیا جاتا ہے, تو کیسے اس کو زنجیر سے باندھ کر جیل خانے کی طرف لے جایا جاتا ہے نا. اور آپ سوچئے جب جیل خانے کے پاس پہنچتا ہے تو کیسے جسے کہا جائے اس کو اس کے اندر ڈال دیا جاتا ہے نا. آپ سوچئے کل قیامت کے دن کیسے کافروں کو گروہ کے گروہ جہنم میں پھینکا جا رہا ہوگا اور جہنم کے دروازے کھول دیے جائیں گے. اللہم اجرنا من النار. اللہ تعالیٰ ہم سب کو, امت مسلمہ کو, تمام کو جہنم کے عذاب سے بچا لے. اب دیکھیں کیسے دنیا میں بھی گروتے ہیں نا, دنیا میں بھی جسے کہا جائے اسی انداز سے حق کا انکار کرتے تھے اور ساتھ جسے کہا جائے ٹولیوں میں تھے, تو پورا گروہ تو گروہ جسے کہا جائے اسی طرح جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اور اس وقت اگر کہیں گے بھی تو ملاقات سے جسے کہا جب ان سے کہا جائے گا نا تمہارے پاس کوئی رسول نہیں آئے تو پھر کہیں گے کہ یہاں پہ یہی کہیں گے نا کیوں نہیں, لیکن عذاب کی بات کافروں پر ثابت ہو گئی. اس وقت جسے کہا جائے ماننا فائدہ نہیں دے گا. اس کے برعکس دیکھیے کہ جنتیوں کا جنت کے دروازے پر استقبال کیا جائے گا. جہنمیوں کو تو فرشتے ڈانٹ رہے ہوں گے, دوسری طرف جنتی جب جنت کے دروازے میں پہنچیں گے تو فرشتے ان کا استقبال کریں گے. وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ. اور وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈر گئے گرو در گرو جنت کی طرف لے جائے جائیں گے, یہاں تک کہ جب وہ اس کے پاس آئیں گے اس حال میں کہ اس کے دروازے کھول دیے گئے ہوں گے اور اس کے نگران ان سے کہیں گے تم پر سلام ہو, تم پاکیزہ رہے, بس اس میں داخل ہو جاؤ ہمیشہ رہنے والے. آپ سوچئے نا کہ ایمان اور تقوی یعنی اس کے بھی بہت سے درجات ہیں, اور ایک حدیث کے مطابق جنت کے 100 درجات ہیں, اور جس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ ایمان اور تقوی کے بھی اتنے ہی درجات ہیں. ان متقین کے بھی درجوں کے لحاظ سے گروہ بندی کی جائے گی, انہیں بڑی عزت و تکریم کے ساتھ جنت کی طرف لے جایا جائے گا. جب یہ گروہ جنت کے پاس پہنچیں گے تو ان کے پہنچنے سے پہلے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے. کیسا خوبصورت ویلکم ہے نا, جنت کے محافظ فرشتے ان کو ویلکم کر کے آگے بڑھ کر سلام پیش کریں گے اور انہیں جنت میں داخلے کی بشارت اور مبارکباد دیں گے اور اعلان عام ہوگا ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ, اس کے بعد کبھی خسارہ نہیں, کبھی یہاں سے نکلنا نہیں ہے. اللہ تمہارا مطالعہ مجھے اور آپ کو اس گروہ میں شامل کرتے ہوں اور اس کے لیے خوب خوب اپنی جسے کہا جب اپنی زندگی میں تقوی کو لانے والا بنا دے. یہ کی ہے جنت کی, صبر, تقوی, ایمان لا کر, اس کے بغیر جنت میں اللہ عالم جانا مشکل ہے, اللہ ہی بہتر جانتا ہے. خوب اللہ تعالیٰ سے رمضان کی گھڑیوں میں تقوی مانگے. اللہم آتی نفسی تقواها وزکیها انت خیر من زکاها انت ولیها و مولاها. اللہم البسنا لباس التقوی وألزمنا كلمة التقوى وجعلنا من أولي النهى وأمتنا حين ترضى وأدخلنا الجنة المأوى. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں تقوی کا لباس پہنا اور ہمیں تقوی والی بات پر قائم فرما, ہمیں عقل والوں میں شامل فرما. موت دے کر جب تک تو ہم سے راضی نہ ہو ہمیں جنت مأوى میں داخل فرما. اللہ ہم سب کو متقی بنا دے. اور آپ دیکھیے روزے کا مقصد بھی کیا ہے, كتب علی یا ایها الذین آمنوا كتب علیکم الصیام
كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. تو اصل بات ہے جنت میں جانے کی بھی تقویٰ ہے, اور جسے کہا جائے روزے کی بھی تقویٰ, کہ میرے اندر اور آپ کے اندر اللہ کا ڈر آ جائے, اور اللہ کے ڈر سے میں اور آپ سمینہ بتانا کہیں ہر اس پکار پر جو اللہ اور اس کے رسول کی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس گروپ میں شامل کر دے, اور ہمیشہ کی سلامتی کے گھر میں داخل کرے. اللہم انا نسألوک الفردوس الاعلی فی الجنہ. اور باقی سورۃ المومن ہے, یہ سورت بھی مکی ہے اور مکہ کے آخری دور میں نازل. اس میں کفار مکہ کے رویوں کو فرعون کے رویوں کے ساتھ ایک طرح سے کمپیریزن کیا گیا, اور انہیں بتایا گیا ہے کہ تمہیں اقتدار کے نشے سے نکل کر فرعونی رویوں کو ترک کر کے تمہیں کیا کرنا چاہیے. جو آفاقی نشانیاں ہیں, عقلی نشانیاں ہیں, تاریخی دلائل ہیں, ذرا ان پر غور و فکر تو کرو. کج بحثی, فضول تکرار کے بجائے تم جو ریالٹی ہے اس کو تسلیم کرو نا, ورنہ تمہارا بھی جو انجام ہوگا فرعون جیسا ہو جائے گا, اور کوئی پھر تمہیں بچا نہیں سکے گا. دوسرا کیا ہے, مومنوں کی کمزور جماعت سے کہا کہ کافروں کی بڑی سے بڑی سازش سے گھبرانا نہیں ہے. جب کوئی خطرہ محسوس ہو اللہ کی پناہ مانگ لیا کرو, اور ہر سازش سے تمہیں محفوظ رکھے گا کون؟ اللہ تعالیٰ. تیسرا, اس صورت میں ان لوگوں کو جھنجھوڑا گیا ہے جو حق کو پہچان چکے تھے اور سمجھتے تھے کہ اہل مکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے ساتھ جو رویہ اختیار کر رہے ہیں وہ سراسر ظلم ہے, لیکن خاموش تماشائی بنے ہوئے تھے. انہیں بتایا گیا کہ اگر تمہارے دل بالکل مردہ نہیں ہو چکے تو تمہیں اس کشمکش میں حق کا ساتھ دینا چاہیے. فرعون کے دربار میں بھی تم کو یاد ہو تو ایک مومن تھا, مگر حالات کے سبب اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا. لیکن جب اس نے دیکھا کہ پانی سر سے بڑھ رہا ہے تو فرعون موسیٰ علیہ السلام کو قتل کا پروگرام بنا رہا ہے, تو اس نے خاموشی توڑ دی اور پھر دربار میں فرعون کو زبردست تنبیہ کی اور اسے اس قبیح حرکت سے باز رکھا. اس سورت کا نام بھی اسی مومن کے نام پر رکھا گیا. سب سے پہلے شروع میں اللہ کی عظیم صفات. آپ یہ دیکھیے کہ جو پچھلی صورت تھی, جتنی بھی آپ نے دیکھی, تقریباً دیکھیے آخر میں توبہ کرنے کی ترغیب دی گئی, اس کی طرح رغبت دلائی گئی اور توبہ کرنے کا طریقہ بیان کیا گیا. تو اس صورت کا آغاز آپ دیکھیے اسی ٹاپک سے ہوتا ہے, توبہ سے. آمین. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم. آمین. اس کتاب کا اتارنا اللہ کی طرف سے جو سب پر غالب اور ہر چیز کو جاننے والا ہے, گناہ بخشنے والا, غافر الذنب, وقابل التوب, شدید العقاب, ذی الطول, لا الہ الا ہو الیہ المصیر. کیا بتایا, گناہ بخشنے والا اور توبہ قبول کرنے والا, بہت سخت سزا دینے والا, بڑے فضل والا, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. جب جانا اللہ کی طرف ہے تو پھر کیا کریں, اس کے لیے تیاری کریں نا. اللہ سے خوب خوب رمضان کی گھڑیوں میں توبہ کریں, استغفار کریں. جہاں وہ سخت سزا دینے والا ہے وہاں اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا بھی ہے. کتنی بیلنس, کتنی خوبصورت اللہ تعالیٰ کی صفات کے ذریعے سے, اللہ تعالیٰ کی رحمت کے ذریعے سے, یعنی ان صفات کے ذریعے سے اللہ کی رحمت, اللہ تعالیٰ کی قلبی, اللہ تعالیٰ کی غفوریت سب کو واضح کر دیا. دعا کرے ان جسے کہا جائے ان گھڑیوں میں میں اور آپ اپنے رب کو پکارنے والے بن جائیں. اللہم انی اسألوک من فضلک و رحمتک فإنہ لا یملکھا الا انت, اور اس کی طرف رجوع کرنے والے بنے. اب کیا ہوا, کافروں کے کاروبار اور مال و دولت ہمیں متاثر نہ کرے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کافر بڑے فلورش کر رہے ہیں, بہت زیادہ ان کی زندگی میں بڑے عہدے ہیں, بڑے تجارتیں ہیں اور بڑے جیسے کاجم طاقتور بھی ہیں نا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا, کیا اللہ کی آیات میں جھگڑا نہیں کرتے مگر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. تو ان کا شہروں میں چلنا پھرنا, یعنی ان کی تجارت اور مال و دولت تجھے دھوکے میں نہ ڈال دے. کیا مطلب ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ تم ان کے مال و دولت, ان کی تجارت, ان کے عہدوں, ان کی طاقت اور اہل دنیا کی نظر میں جو ان کی ایک امپورٹنس ہے نا, اہمیت ہے نا, ان کو دیکھ کر یہ نہیں سمجھ لینا نعوذ باللہ کہ وہ حق پر ہیں. یا چکے حق کسی بھی نمود و نمائش کا محتاج نہیں ہوتا. پہلے ادوار میں بھی بڑے سے بڑے سردار, مالدار انبیاء کے ساتھ کتنے ٹکرا, کتنے جو بڑے بڑے سردار تھے, مالدار لوگ تھے, انبیاء کے ساتھ ٹکرائے اور انہوں نے اپنی طاقت کے بل بوتے پر حق کو گرانا چاہا, تو اللہ تعالیٰ نے کیسے انہیں پکڑ لیا. آج بھی ہم میں سے جو بھی حق سے ٹکرائے گا آپ دیکھیں گے کہ وہ بہت جلد اللہ کی پکڑ میں ہوگا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آگے مثال دی, کذبت قبلہم قوم نوح والاحزاب, ان سے پہلے نو کی قوم نے جھٹلایا اور ان کے بعد بھی کئی جماعتوں نے, اور ہر امت نے اپنے رسول کے متعلق ارادہ کیا کہ اسے گرفتار کر لیں, اور انہوں نے بادل کے ساتھ جھگڑا کیا تاکہ اس کے ذریعے سے حق کو پسلا دے, تو میں نے انہیں پکڑ لیا, پھر میری سزا کیسی تھی. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی اللہ کی سزا کے لپیٹ میں آئے, اور اس طرح ان لوگوں پر تیرے رب کی بات ثابت ہو گئی جنہوں نے کفر کیا کہ بے شک وہی آگ والی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو آگ کے عذاب سے بچا لے. دنیا میں ایک ہلکی سا ہاتھ جلتا ہے برداشت نہیں ہوتا,
اللہ نہ کرے کہ جب کوئی جل جائے، 30 ڈگری بن ہو جائے، آپ دیکھیے اس کے جسم کی کیفیت کیسے ہوتی ہے. کبھی آپ ایسی جگہوں پہ وزٹ کیجیے ہاسپٹلس میں کہ جن کے جسم کو بہت بری طرح جلے، نہ سو سکتے، نہ کھا سکتے، نہ پی سکتے، ایسا عذاب ہے. اللہم اجرنا من النار. اسی لیے مزید فرمایا اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبت الذین کانوا من قبلہم. کیا بتایا جا رہا ہے؟ اور کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں کہ دیکھتے ان لوگوں کا انجام کیسا ہوا جو ان سے پہلے تھے؟ وہ تو قوت میں ان سے بہت زیادہ سختی، اور زمین میں یادگاروں کے طور یادگاروں کے اعتبار سے بھی پھر اللہ نے انہیں ان کے گناہوں کی وجہ سے پکڑ لیا. یہ جو پکڑ آتی ہے نا انسان کے اوپر اکثر اس کے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے. فاخذهم الله بذنوبهم. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو گناہوں سے بچا لے، نافرمانی سے بچا لے. اللهم اغفر لي بھائینا میتنا شاہدنا غائبنا صغیرنا کبیرنا ذکرنا وانسانا. اللهم من احییته منا فاحیی علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان. اللهم لا تحرمنا اجره ولا تضلنا بعده. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی نافرمانی سے بچا لے. اسی لیے کہا اور انہیں اللہ سے بچانے والا کوئی نہ آتا، یہ اس لیے کہ بے شک وہ لوگ ان کے پاس ان کے رسول واضح دلیل لے کر آتے رہے تو انہوں نے ان کا انکار کیا تو اللہ نے انہیں پکڑ لیا. بے شک وہ بہت قوت والا، بہت سخت سزا دینے والا بھی ہے. اللہ کی پاور کو معمولی نہ سمجھ کے ہمیں اور آپ اللہ نہ تیرے رحمت کا اتنا ناجائز فائدہ اٹھائیں کہ جو اللہ نے جس مقصد کے لیے بنائے اس مقصد کو فوت کر دیں. اب آگے سے کیا فرشتے مومنوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں؟ اللہ کے فرشتوں کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری کیا ہے کہ وہ مومن بندوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں. قرآن نے اس بات کو خود مینشن کر لیا، الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم ویؤمنون به ویستغفرون للذین آمنوا. وہ فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں وہ اس کے ارد گرد ہیں، اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں اور اس پر ایمان رکھتے ہیں اور اہل ایمان کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں ربنا وسعت کل شیء رحما وعلما فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. اے ہمارے رب، تو نے ہر چیز کو رحمت اور علم سے گھیر رکھا ہے، تو ان لوگوں کو بخش دے جنہوں نے توبہ کی. دیکھیں فرشتے آپ کے لیے توبہ، آپ کے لیے جسے کہا جائے بخشش کی دعا مانگ رہے ہیں، میں اور آپ رجوع تو کریں اور تیرے راستے پر چلیں اور انہیں بھٹکتے ہوئے آگ کے عذاب سے بچا لے. آمین. اے ہمارے رب، اور انہیں ہمیشہ رہائش والی ان جنتوں میں داخل کر جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے. اور یاد رکھے اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، اور ان کو بھی جو ان کے باپ دادا اور ان کی بیوی اور ان کی اولادوں میں سے لائق ہیں. اللہ تو سب کو، اللہ ہمارے باپ دادا کو، ہماری نسلوں کو، ہماری ازواجوں کو، ہماری اولادوں کو، اللہ ہمارے دوست احباب کو، سب کو جنت میں ہمارے ساتھ ملا دے. بلا شبہ تو ہی سب پر غالب ہے، کمال حکمت والا ہے، اور انہیں برائیوں سے بچا. کتنی دعا کرے واقعہم سیئات ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظیم. اور انہیں برائیوں سے بچا، اور تو جسے اس دن برائیوں سے بچا لے تو یقیناً تو نے اس پر مہربانی فرمائی، اور یہی تو بڑی کامیابی ہے. بس اللہ، ہمیں تو طاقت نہیں ہے برائیوں سے بچنے کی، تو ہمیں برائیوں سے بچا لے، ہمیں گناہوں سے بچا لے. یا اللہ، تو ارحم الراحمین ہے، تو ان رمضان کی گھڑیوں میں ہمیں خوب اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں جگا دے اور گناہوں سے بچ کر اللہ کی رحمت کو پانے والا بنا دے. خوب اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کیجیے. اب آپ کو پتہ ہے نا استغفار کا پورا کارڈ ہے، اس کو انشاءاللہ کوشش کر کے جب آپ کو موقع ملے اس کو پڑھا کیجیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کر دے. اللہم آمین. اب آگے سے بتایا جا رہا ہے اور یہی کامیابی ہے، هو الفوز العظیم. اللہ تعالیٰ ہم سب کو فرشتوں کی دعائیں لینے والا بنا دے اور ایسے کام کی توفیق دے دے. اب قیامت کے دن کیا انسان کی قیامت کے دن کا منظر ہے کہ جو نافرمان ہوں گے وہ کیسے اللہ تعالیٰ سے بات کریں گے، ان کے کیا کیا ڈائلاگس ہوں گے، کیا کیا ان کی باتیں ہوں گی نا. تو انسان کی یہ عادت ہے کہ جب وہ کہیں پھنس جاتا ہے نا تو وہ اپنے آپ پر بھی غضبناک ہو جاتا ہے، اپنے ہاتھ کاٹنے لگتا ہے نا. جیسے آپ دیکھیں نا، خدا نہ خواستہ کبھی آپ کسی ٹریفک میں پھنس گئے، آپ اتنا اریٹیبل ہوتا ہے نا، کتنا غصے میں آ جاتے ہیں، اور جبکہ آپ کو پہنچنا بھی بہت ضروری ہے نا. تو انسان پریشانی میں عجیب سی حرکتیں کرتا ہے. سیم اسی دن قیامت کے دن جب یہ نافرمان اپنا انجام دیکھیں گے تو بہت غضبناک ہو جائیں گے. رب اللہ تعالیٰ ان سے مخاطب ہو کر فرمائیں گے، ان الذین کفروا ینادون لمقت اللہ اکبر من وقتكم انفسكم اذ تدعون الى الايمان.
बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया उन्हें पुकार कर कहा जाएगा, यकीनन अल्लाह का नाराज होना बहुत ज्यादा था तुम्हारे तुम्हारे अपने आप पर नाराज होने से। जब तुम्हें ईमान की तरफ बुलाया जाता था तो तुम इनकार करते थे। वो कहेंगे, ए हमारे रब, तूने हमें 2 दफा मौत दी और तूने हमें 2 दफा जिंदा किया, सो हमने अपने गुनाहों का इकरार किया, तो क्या निकलने का कोई रास्ता है? हाँ सोचिए कैसे कहेंगे ना, फाइल इला खुरूज मिन सबीन, कोई रास्ता है? ये इसलिए कि हकीकत ये है कि जब उस अकेले अल्लाह को पुकारा जाता तो तुम इनकार करते थे, और अगर उसके साथ किसी को शरीक कराया जाता तो तुम मान लेते थे। अब फैसला अल्लाह के हाथ इख्तियार में है, सारा इख्तियार कर अल्लाह का, सारे फैसले अल्लाह के हाथ में, जो बहुत बुलंद बड़ा है, वही है जो तुम्हें अपनी निशानियां दिखाता है, तुम्हारे लिए आसमान से रिस्क उतारता है, और उसके सिवा नसीहत हासिल नहीं करता जो रुजू करे। जो रुजू करेगा वही नसीहत ले लेगा। अल्लाह मुझे और आपको रमजान की घड़ियों में खूब खूब रुजू करने वाला बना दे। और फिरौन की कौम, बल्कि फिरौन की कौम का जिक्र है कि फिरौन की जो कौम है, बल्कि फिरौन के दरबार का एक मुअज्जज जिसे कहा रुकन, जो कि मूसा अलैहिस्सलाम की दावत पर ईमान लिया है, तो वो मुअज्जज बंदा था, लेकिन हालात के पेश नजर क्या करा हुआ था, अपने ईमान को छुपा रखा था, और जिस कदर हो सके अपने आप को खुफिया रखकर मूसा अलैहिस्सलाम की मदद करता रहता था। लेकिन एक दिन जब फिरौन के दरबारी मूसा अलैहिस्सलाम का कत्ल का फैसला कर रहे थे, इससे रहा ना गया, उसने दरबार में खड़े होकर खोलकर मूसा अलैहिस्सलाम की दावत की तायद में एक जबरदस्त जिसे कहा जाए तकरीर दी। ये तकरीर इतनी शानदार इतनी जानदार है कि कुरान मजीद ने इसे पूरी के पूरी बयान की। अल्लाह ताला ने इसको फरमाया, वकाल रजुल मुमिनुन मिन आले फिरऔन, क्या कहा? और फिरौन के आल में से एक मोमिन आदमी ने कहा, जिसने अपने ईमान छुपा छुपा रखा था, फिरौन को मुखातिब करके कहने लगा, क्या तुम एक आदमी को इसलिए कत्ल करते हो कि वो कहता है मेरा रब अल्लाह है? क्या कहता है? अतक्तुलूना रजुलन अन यकूल रब्बी अल्लाह, इस बात पे कत्ल कर दोगे, हालांकि वो यकीनन वो तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से वाजे दलील लेकर आया, और अगर वो झूठा है तो उसका झूठ उसी पर है, और अगर वो सच आए तो तुम्हें इसका कुछ हिस्सा पहुंच जाएगा जिसका वो तुमसे वादा कर रहा है। बेशक अल्लाह उस शख्स को हिदायत नहीं देता, कौन हुवन हुवा मुसरिफ उनका, वो जो बहुत ज्यादा हद से बढ़ने वाला सख्त झूठा है। अल्लाह ताला मुझे और आपको बचा लें इस तरह की हद से बढ़ने वाले। इतनी आयात सुनने के बावजूद भी मैं और आप अपने नफ्स की पूजा करें, अल्लाह को बड़ा मानने के बजाय अपने नफ्स को बड़ा माने, तो ऐसे मौके पर अल्लाह ताला ऐसे लोगों को पसंद नहीं करता जो सख्त झूठा हो, हद से बढ़ने वाला हो। हम देखिए कि ईमान कैसी चीज है, सकता अपने ईमान को छुपाने वाला मर्द, जिसके अंदर जिसे कहा जाए हक आ जाए ना, फिर वो अपनी बात कहे बगैर नहीं रहता। अब ये देखिए ना कि कैसे कह उठा हूँ और बोल उठा कि तुम सिर्फ इस बात पर जिसे कहा जाए इसको कत्ल कर दो कि ये कहता है कि मेरा रब अल्लाह है। इसके बारे में हदीस भी आती है, उर्वा बिन जुबैर कहते हैं कि मैंने अब्दुल्ला उमर बिन आज से पूछा, मुझे बताओ कि मुशरिकीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा जो तकलीफ दी वो क्या थी? वो कहने लगे कि एक दफा रसूलुल्लाह काबे के सहन में नमाज पढ़ रहे थे, उकबा बिन अबी मुईद आगे बढ़ा, आपके मुंडे को पकड़ा, फिर आपकी गर्दन में कपड़ा डालकर मरोड़ दिया, इतनी जोर से गला घोटा जैसे मार ही डालेगा। इतने में अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु आ गए, उन्होंने उकबा का मुंडा थामा और आपसे उसको परे धकेल दिया और फरमाया, क्या तुम इस शख्स को सिर्फ इसलिए मार डालना चाहते हो कि वो कहता है कि मेरा परवरदिगार अल्लाह है, हालांकि वो तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से वाजी निशानियां भी लेकर आया है। तो वही बात है कि हर वो शख्स जो कि ईमान का दावा लेकर उठता है, अल्लाह की वातानियत को करते लोग इसी तरह उसको मार डालते हैं। और कैसे मुशरिकीन ने मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी किया। इसके बाद उसने कौम से मुखातिब होकर कहने लगा, या कौमी लकुमुल मुल्कुल यौमा ज़ाहिरीन फिल अर्द, ऐ मेरी कौम, आज भी आज तुम ही को बादशाही हासिल है, इस हाल में कि तुम इस सरजमीन पर ग़ालिब हो, फिर अल्लाह का अज़ाब अगर वो हम पर आ पड़ा तो कौन हमारी मदद करेगा? कैसे सवालों के जरिए से झुंझोड़ रहा है कौम को, या कौमी इन्नी अखाफु अलैकुम, क्या कहा जा रहा है? ऐ मेरी कौम, बेशक मैं तुम पर गुज़श्ता जमातों के दिन की माने डरता हूँ, नूह की कौम और आद और समूद और उन लोगों के हाल की माने जो उनके बाद थे, और अल्लाह अपने बंदों पर किसी तरह के जुल्म का इरादा नहीं करता, और या कौमी इन्नी अखाफु अलैकुम यौम तनाद, और ऐ मेरी कौम, यकीनन मैं तुम पर एक दूसरे को पुकारने के दिन से डरता हूँ, यानी पुकारने के दिन से डरता हूँ, जिस दिन तुम पीठ फेरते हुए भागोगे तुम्हारे लिए अल्लाह से कोई बचाने वाला ना होगा, जिसे अल्लाह गुमराह कर दे फिर उसे कोई हिदायत नहीं देने वाला, और बिलाशुबा यकीनन इससे पहले तुम्हारे पास यूसुफ वाजी दलीलें लेकर आया तो तुम उसके बारे में शक ही में रहे जो वो तुम्हारे पास लेकर आए, यहाँ तक कि जब वो फौत हो गया तो तुमने कहा इसके बाद अल्लाह कभी कोई रसूल ना भेजेगा। इसी तरह अल्लाह हर उस शख्स को गुमराह करता है जो हद से बढ़ने वाला शक करने वाला, वो लोग जो अल्लाह की आयात में जकड़ते हैं बगैर किसी दलील के जो उनके पास आई हो, बड़ी नाराजगी की बात है अल्लाह के नजदीक, और उनके नजदीक जो
ایمان اللہ. اس طرح اللہ ہر متکبر سرکش کے دل پر مہر لگا دیتا ہے. یہ جو ہے نا کذالک یطبع اللہ علی کل قلب متکبر جبار. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی بھی اللہ کے حکم کے آگے اس طرح کی سرکشی دکھائے. اب کیا ہوا, فرعون نے اس کی جادو اثر تقریر کو درمیان میں کاٹا, مگر اس مومن اور مجاہد نے اس پر بھی پرواہ نہ کی اور کہنے لگا یا قومی اتبعونی اہدکم سبیل الرشاد. اور اس شخص نے کہا جو ایمان لایا, اے میری قوم میرے پیچھے چلو, میں تمہیں بھلائی کا راستہ بتاؤں گا. اے میری قوم یہ دنیا کی زندگی تو معمولی فائدے کے سوا کچھ نہیں ہے, اور یقیناً آخرت وہی رہنے کا گھر ہے. جس نے کوئی برائی کی تو اسے ویسا ہی بدلہ دیا جائے گا, اور جس نے کوئی نیک عمل کیا مرد ہو یا عورت اور وہ مومن ہو تو یہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے, اس میں بے حساب رزق دیے جائیں گے. یا قومی مالی ادعوکم الی النجاۃ وتدعوننی الی النار. اللہ اکبر. اگین کہتے ہیں اور اے میری قوم مجھے کیا ہے کہ میں تمہیں نجات کی طرف بلاتا ہوں اور تم مجھے آگ کی طرف بلاتے ہو. تم مجھے بلاتے ہو کہ میں اللہ کا انکار کروں اور اس کے ساتھ اسے شریک کر رہا ہوں جس کا مجھے کچھ علم نہیں, اور میں تمہیں سب پر غالب بے حد بخشنے والے کی طرف بلاتا ہوں. کوئی شک نہیں کہ یقیناً تم مجھے جس کی طرف بلاتے ہو اس کے لیے کسی طرح پکارنا نہ دنیا میں درست ہے اور نہ آخرت میں, اور یہ کہ یقیناً اللہ ہمارا یعنی یقیناً ہمارا لوٹنا اللہ کی طرف ہے, اور یہ کہ یقیناً حد سے بڑھنے والے وہی آگ میں رہنے والے ہیں, بس عنقریب تم یاد کرو گے. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. افسوس کیا کہ کیسے کیسے کہہ رہے, پس ان قریب تم یاد کرو گے جو میں تم سے کہہ رہا ہوں, اور میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں, بے شک اللہ بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے. اب دیکھیے کہ کیسے کہتا ہے نا کہ ان قریب تم لوگ میری باتوں کو یاد کرو گے, جو کچھ اس آدمی نے باتیں کہی تھی وہ کیسے فی الواقعہ درست ہوئی. اسی لیے فرعون نے کیسے کہا, فرعون موسیٰ کے حق میں ایک وزیر اور قوم کے ایک بڑے آدمی کی آواز سن کر پریشان ہو گیا کہ موسیٰ کو اتنا طاقتور حمایتی مل گیا تو ہمارا کام خراب ہو جائے گا, لہٰذا اس کا خاتمہ کر دینا چاہیے. مگر وہ طاقتور شخصیت کا مالک تھا, مطلب مالک تھا کہ اس کے قتل کا آرڈر نہیں دیا جا سکتا تھا, اس لیے فرعون نے اس کے قتل کی پلاننگ کی, مگر اللہ تعالیٰ نے اس کی ہر سازش سے مومن کو محفوظ رکھا. فوقاہ اللہ سیئات ما مکروا, تو اللہ نے اسے اس کے برے نتائج سے بچا لیا جو انہوں نے تدبیریں کی, اور آل فرعون کو برے عذاب نے گھیر لیا. بتانے کا مقصد کیا ہے, مسلمانوں کو حوصلہ دینا کہ کافروں کی جو سازش ہے پلاننگ ہے, ان کی آپ کے خلاف جو بھی چالیں ہیں ان سے گھبرائیں نہیں. آج اگر لوگ اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں, اسلام کو ٹیررزم کا نام دیتے ہیں, تو گھبراؤ نہیں, جمے رہو, ہاں اللہ کی مدد آئے گی. اگر تم حق پر ہو تو اپنے حوصلوں کو جسے کہا مستحکم کرو, اور اس چیز میں ڈٹے رہ جاؤ. اب آگے سے جسے کہا جائے عذاب قبر کی دلیل کے حوالے سے بات آ رہی ہے کہ آپ کو یاد ہے حدیث میں ہے نا کہ قبر میں آدمی کے ایمان کا حساب ہوتا ہے, کامیاب ہو جائے تو جنت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے, اور اگر ناکام ہو جائے تو اس کی قبر میں جہنم کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے. لیکن جو حدیث کو نہیں مانتے وہ اس بات کو نہیں تسلیم کرتے, اسی لیے حدیث میں بھی تذکرہ ہے اور قرآن مجید نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا جو لوگ عذاب قبر کے منکر ہیں تو وہ قرآن کی دلیل سے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ قبر کا عذاب برحق ہے. النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. جو آگ ہے وہ اس پر صبح و شام پیش کیے جاتے ہیں, اور جس دن قیامت قائم ہوگی آل فرعون کو سخت ترین عذاب میں داخل کرو. تو قبر کا عذاب برحق ہے. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات واعوذ بک من شر مسیح الدجال. ہر طرح کے جسے کہا جائے جتنوں سے اللہ ہمیں بچا لے. اب آگے بتایا جا رہا ہے کہ جب سردار ان کے جو فالوورز ہیں جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے اور اپنا انجام دیکھ لیں گے تو کیسے آپس میں جھگڑیں گے. اور جب لوگ آگ میں ایک دوسرے سے جھگڑیں گے تو کمزور لوگ ان سے کہیں گے جو بڑے بنے ہوئے تھے کہ بے شک ہم تمہارے ہی پیچھے چلنے والے تھے, تو کیا تم ہم سے آگ کا کوئی حصہ ہٹانے والے ہو؟ وہ لوگ کہیں گے جو بڑے بنے تھے, بے شک ہم سب اس میں ہیں, بے شک اللہ نے بندوں کے درمیان فیصلہ کر دیا. اصل بات ہے جب فیصلہ ہو گیا تو کل تو کوئی جسے کہتے اس انداز سے کہ تم ہماری مدد کرو کام نہیں آئے گا. تم تو بڑے بنتے تھے, ہم تمہارے فالوورز تھے, تو تم عذاب کے یعنی اللہ کے آگ کے عذاب کو ہٹاؤ گے. تو اصل بات ہے کل تو سبھی جسے کہا جائے جو بڑے بنے تھے سب برابر ہو جائیں گے آگ کے عذاب میں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا لے. اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ دعا جو کہ مومن کا ہتھیار ہے, عبادت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تسلسل, یعنی اللہ کے سامنے اپنے آپ کو گرا دینا, پست کرنا. اور دعا تمام عبادتوں کی اصل ہے. انسان سب سے زیادہ اللہ کی عظمت کا اقرار اور اپنی پستی کا اظہار کس طرح کرتا ہے؟ دعا کے ذریعے سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
فرمایا تھا نا الدعاء هو العبادہ، الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے، عبادت کا خلاصہ ہے. تو جب دعا کرنا ہو آجزی، تو انسان آجزی سے کرے، یہ ایک آجزی کی علامت ہے. اور جو لوگ دعا نہیں کرتے تو دراصل وہ کیا ہے، وہ دراصل تکبر کی نشانی ہے. اسی لیے فرمایا وقال ربکم، ربکم ادعونی استجب لکم، اور تمہاری رب نے فرمایا مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا، بے شک وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں ان قریب ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی دعا نہ کرے. خوب خوب رمضان کی گھڑیوں میں اللہ سے دعا کیجیے، اللہ کو عاجزی پسند آ جائے. آگے سے پھر اللہ کا تعارف کر دیا، سورت کے شروع میں بھی اللہ کے صفات اور آخر میں بھی اللہ کا تعارف پیش کر دیا. اللہ الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ والنہار مبصرا، اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ تم اس میں آرام کرو، کتنا سکون. اور دن کو روشن بنایا، بے شک اللہ یقیناً لوگوں پر بڑے فضل والا ہے، لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے. بے شک آگے بتایا ہو الذی یحیی و یمیت، وہی ہے جو زندگی بخشتا ہے اور موت دیتا ہے. پھر جب وہ کسی کام کا فیصلہ کرتا ہے تو اسے صرف یہ کہتا ہے کہ ہو جا، تو وہ ہو جاتا ہے اور وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے. پھر تم اللہ کی کون کون سی نشانیوں کا انکار کرو گے؟ آیات اللہ تم کے رون پبھی تو کیسے دان. تو اصل بات ہے کون ہے جو متکبرین ہوتے نا، وہ ایسے جیسے قاعدے تکبر میں آ کے ان کے اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کا انکار کر دیتے ہیں کہ یہ تو بس دنیا ایسی بنی. اسی لیے جو متکبرین ہیں، جو گھمنڈ میں آ کے بڑی بڑی ڈھینگے مارتے، بڑے بڑے فلسفے بگاڑتے، تو عذاب جب دیکھیں گے تو ساری چلاکیاں کل بھول جائیں گے. اسی لیے بتایا ان کے انجام کے بارے میں، فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم، پھر جب ان کے رسول ان کے پاس واضح دلیل لے کر آئے تو وہ اس پر بھول گئے جو ان کے پاس کچھ علم تھا، انہیں اس چیز نے گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. پھر جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھا تو انہوں نے کہا ہم اس اکیلے اللہ پر ایمان لائے اور ہم نے ان کا انکار کیا جنہیں ہم اس کے ساتھ شریک ٹھہرانے والے تھے. پھر یہ نہ تھا کہ ان کا ایمان انہیں فائدہ دیتا، اب یہ ایمان کہاں سے فائدہ دے گا جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھ لیا. یہ اللہ کا طریقہ ہے جو اس کے بندوں میں گزر چکا، اور اس موقع پر کافر خسارے میں رہے. عذاب دیکھ کر کب آپ کی توبہ قبول ہوگی؟ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. تو خوب خوب رات کی گھڑیوں میں اللہ سے استغفار کیجیے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی گلوبل سطح پہ کوئی پریشانی آئی ہے، دیکھیں یہ اللہ عالم بسمب، اللہ بہتر جانتا ہے کہ یہ بھی عذاب کی شکل ہے کہ نہیں. لیکن ہم سب کیا کریں، اپنے گناہوں کے لیے اللہ سے معافی مانگے، رجوع کریں، اللہ سے توبہ استغفار کریں، اجتماعی توبہ کریں، انڈیویجول توبہ کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مشکل سے نکال، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے، اور ہمارا جو کام ہے جو ہم امت وسط کی حیثیت سے اس کو کر کر اپنے رب کو راضی کرنے والا بنا دے. اللہم آمین. ورنہ تو خسارہ بہت بڑا ہے. اسی لیے آگے سورہ حامیم سجدہ کا ذکر کر دیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بھی مکی سورت ہے اور مکہ کے وسطی دور میں نازل ہوئی. ایک دفعہ سرداران قریش مسجد میں بیٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے کہ ابو سفیان رضی اللہ عنہ کا جو سسر ہے، آپ کو پتہ ہے نا، عتبہ بن ربیعہ بولا اگر تم مناسب سمجھو تو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر گفتگو کرتا ہوں، شاید وہ میری بات مان جائے اور ہماری مخالفت کرنا چھوڑ دے، سب میں اسے اجازت دے دے. تو اٹھ کر اللہ کے نبی کے پاس آیا اور کہنے لگا تم ہمارے معبودوں کو چھوٹا اور ہمیں کافر اور مشرک قرار دیتے ہو، قوم میں تم نے تفرقہ ڈال دیا. اب میں تمہارے پاس ایک تجویز لے کر آیا ہوں، اس پر غور کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بتاؤ ابو ولید کیا تجویز ہے؟ اس نے کہا بتیجے، اگر اس دعوت سے تیرا مقصد مال کمانا تو ہم سب مل کر تمہیں مال اتنا مال دے دیں گے، اگر مال دے دیں گے کہ تم مکہ کے امیر ترین آدمی بن جاؤ گے. بڑا بننا چاہتے ہو تو ہم آپ کو مکہ کا سردار اور بادشاہ بنا دیتے، اگر تم پر کوئی جن وغیرہ آتا ہے تو ہم تیرا علاج کرواتے. اور جب وہ خاموش ہو گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ولی تم نے اپنی بات پوری کر لی؟ کہا جی. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کر اس سورت کی تلاوت شروع کر دی. سجدے والی آیات آئی تو آپ نے سجدہ کیا، پھر فرمایا یہ میرا جواب ہے، اب تم جانو تمہارا کام. اس پوری صورت میں جسے کہا جائے ایک طرح سے نا ڈائیلاگس کا، مکالمے کا انداز اختیار کیا گیا. اس میں اہل مکہ کے تمام نظریات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ان کے اعتراضات تھے اور حق کے خلاف جو وہ سازشیں کر رہے تھے، تو ان سب کا زبردست محاسبہ کیا گیا. اسے پڑھ لینے کے بعد مکے میں حق اور باطل کی طرح ساری کشمکش آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے، اور اندازہ ایسا ہے کہ کسی عقل مند کے لیے اگر دیکھا جائے تو حق کو مانے بغیر کوئی چارہ نہیں رہ جاتا. تو میں اور آپ اسی جسے کہتے ذہن کے ساتھ سنیں گے. حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیاته قرآن عربی لقوم یعلمون. حامیم اس بےحد رحم والے نہایت مہربان کی طرف سے اتاری ہوئی ہے ایسی کتاب جس کی آیات کھول کر بیان کی گئی، عربی قرآن ہے، ان لوگوں کے لیے جو جانتے ہیں. میں اور آپ جانتے ہیں نا، نہیں جانتے تو اپنی زبان میں جانیں، میں عربی
کو جانے تاکہ اس قرآن کو جانے. بشارت دینے والا اور ڈرانے والا تو ان کے اکثر نے منہ موڑ لیا, سو وہ نہیں سنتے. انہوں نے کہا ہمارے دل اس بات سے پردوں میں ہے کہ جس کی طرف تو ہمیں بلاتا ہے, اور ہمارے کانوں میں ایک بوجھ ہے اور ہمارے درمیان اور تیرے درمیان ایک حجاب ہے, بس تو عمل کر, بے شک ہم بھی عمل کرنے والے. کہتے ہیں میں تو تمہارے جیسا ایک بشر ہی ہوں, میری طرف وہی کہ جاتی کہ تمہارا معبود صرف ایک ہی معبود ہے, ہم سب کا معبود ایک ہے. اللہ تو ہمیں بندگی کا بندہ بنانا سکھا دے کہ اللہ ہم تیرے بندے بنے, ہم تیری جسے بات کو اوپر اپنی ذات اپنی خواہشات کو پیچھے ڈالیں اور اسی کی طرف سیدھے ہو جا اور اس سے بخشش مانگو. اور مشرکوں کے لیے بڑی ہلاکت ہے وہ جو زکات نہیں دیتے, اور آخرت کا انکار کرنے والے وہی ہیں. آگے سے مزید کفار کو مقاتل کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دیکھیں نا جو کائنات کی جو تخلیق ہے, اللہ تعالیٰ کی عظیم نشانی ہے نا, اس کو کھول کھول کر بیان کر کے اللہ تعالیٰ کفار سے فرما رہے ہیں, قل انکم لا تکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا ذلک رب العالمین. کہ کیا بے شک تم واقعی اس کا انکار کرتے ہو جس نے زمین کو دو دن میں پیدا کیا اور اس کے لیے شریک بناتے ہو, وہی سب جہانوں کا رب ہے, اور اس نے اس کے اوپر سے گڑے ہوئے پہاڑ بنائے اور اس میں بہت برکت رکھی اور اس میں اس کی غذائی اندازے کے ساتھ رکھی. کیا کچھ میں اور آپ نہیں کھاتے اس زمین سے؟ کیا کچھ دیکھیں نا کتنی نعمتوں کو انجوائے کرتے. چار دن میں اس حال میں کہ سوال کرنے والوں کے لیے برابر جواب ہے. پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور ایک دھواں تھا, تو اس نے اس سے اور زمین سے کہا کہ آؤ خوشی سے یا نہ خوشی سے؟ دونوں نے کہا ہم خوشی سے آ گئے. اللہ تعالیٰ ہم بھی خوشی سے تیری بندگی کو بچا لائے, ہماری نسلیں خوشی سے اللہ کی طرف رجوع کریں اور خوشی کے ساتھ محبت کے ساتھ اپنے رب کی عبادت کریں. اللہم آمین. اللہم انا نسالوک حبک حب من یحبک حب عمل یقربنی الی حبک. اللہم آمین. تو اس نے انہیں دو دنوں میں سات آسمان پورے بنا دی اور ہر آسمان اس کے کام کی وحی فرمائی, یعنی ہر آسمان کو اس کے کام کی وحی فرمائی, اور ہم نے قریب کے آسمان کو چراغوں کے ساتھ زینت دی اور خوب محفوظ کر دیا. یہ اس کا اندازہ ہے جو سب پر غالب سب کو جانے والا ہے. اتنی عظیم نشانیاں سامنے رکھنے کے بعد کیا فرمایا؟ فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. پھر بھی وہ منہ موڑے تو کہتے میں تمہیں ایک ایسی کڑک سے خبردار کرتا ہوں جو عاد و ثمود کی کڑک جیسی ہوگی. اور پھر آگے سے ثمود کا انجام بھی بتا دیا. فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ. پھر جو عاد تھے وہ زمین میں کسی حق کے بغیر بڑے بنے بیٹھے اور انہوں نے کہا ہم سے قوت میں کون زیادہ سخت ہے, اور کہا اور کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ وہ اللہ جس نے انہیں پیدا کیا قوت میں ان سے کہیں زیادہ سخت ہے, اور وہ ہماری آیات کا انکار کیا کرتے تھے. تو ہم نے ان پر ایک سخت تند ہوا چند منحوس دنوں میں بھیجی تاکہ ہم انہیں دنیا کی زندگی میں ذلت کا عذاب چکھائیں, اور یقیناً آخرت کا عذاب زیادہ رسوا کرنے والا ہے اور ان کی مدد نہیں کی جائے گی. اور جو سمود تھے تو ہم نے انہیں سیدھا راستہ دکھایا مگر انہوں نے ہدایت کے مقابلے میں اندھا رہنے کو پسند کیا. اللہ لا تجل منہم. کہ ہم میں سے کوئی ہدایت کے راستے کو جاننے کے باوجود ٹرن اوے ہو جائے. گائیڈنس ڈیلے گائیڈنس ڈینائی. بار بار آپ کے دروازے پر دستک دیتی ہے مختلف جسے گاجر شکل میں آپ کے پاس ہدایت آتی, لیکن بار بار اور آپ جب اس سے منہ موڑتے تو پھر کیا ہے کہ آپ جسے گاجر ہدایت سے دور ہو جاتے. تو کہا مگر انہوں نے ہدایت کے مقابلے میں اندھا رہنے کو پسند کیا, تو انہیں ذلیل کرنے والے عذاب کی کڑک نے پکڑ لیا اس کی وجہ سے جو وہ کماتے تھے, اور ہم نے ان لوگوں کو بچا لیا جو ایمان لائے اور بچا کرتے تھے. مراد کیا ہے؟ جو بچا کرتے تھے, تقوی اختیار کیا کرتے تھے. اب آگے دیکھیے قیامت کے دن جسمانی اعضا آدمی کے کیسے خلاف گواہی دیں گے. دنیا میں انسان دوسرے لوگوں سے چھپ کر گناہ کرتا ہے لیکن اپنے اعضا سے نہیں چھپتا, تو قیامت کے دن یہی آپ کے جو اعضا ہیں آپ کے باڈی پارٹس ہیں آدمی کے خلاف گواہی دیں گے. وقال علی جلودہم لما شہدتم علینا قالوا انطقنا اللہ الذی انطق کل شیء وهو خلقکم اول مرہ و لے ترجعون. اور وہ اپنے چمڑوں سے کہیں گے تم نے ہمارے خلاف شہادت کیوں دی؟ وہ کہیں گے ہمیں اس اللہ نے بلوا دیا جس نے ہر چیز کو بلوایا, اور اسی نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا اور اسی کی طرح تم واپس لائے جا رہے ہو. کیسے سب چیزیں جسے کہا جائے گواہی دیں گے. اور پھر آگے مزید جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دینے کے لیے کھڑے ہوئے اور قرآن کی تلاوت کرتے تو کافر دلائل کا مقابلہ دلائل سے کرنے کے بجائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریر کے مقابلے میں شروع کرنا شروع کر دیتے تھے. یہ دراصل ان کے لاجواب ہونے اور
ہارنے کی دلیل تھی. مراد ہے کہ اگر کوئی انسان دلیل کے مقابلے میں شور شرابہ شروع کر دے تو اس کا مطلب کیا ہے کہ سامنے والی پارٹی کے پاس تو کوئی دلائل ہی نہیں ہے. لہٰذا جب انسان ہارتا ہے نا تو اسی طرح سے شور شرابہ شروع کر دیتا ہے. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. اور ان لوگوں نے کہا جنہوں نے کفر کیا, اس قرآن کو مت سنو اور اس میں شور کرو تاکہ تم غالب رہو. اصل بات ہے کہ جنہوں نے نہیں سننا ہوتا وہ اسی انداز سے باویلا کرتے, تو اصل بات ہے پھر ایسے لوگوں کو کیسے ہدایت ملے گی. اب اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ کافر سرداروں کے مقابلے میں ان مومن کا تذکرہ دیکھے جنہیں وہ کمزور اور بے وقت سمجھتے تھے نا, تو اللہ کی نظر میں ان کمزور مومنوں کی کیا حیثیت ہے. میں اور آپ بھی ایمان لائیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بھی بس ان آیات کی روشنی پر غور و فکر کر کے اپنے رب پر صحیح معنوں میں ایمان لانے والا بنا دے. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے سب کہیے, پھر خوب قائم رہے, ان پر فرشتے اترتے کہ نہ ڈرو اور نہ غم کرو اور جنت کے ساتھ خوش ہو جاؤ جس کا تم وعدہ دیے جاتے ہو. ہم تمہارے دوست ہیں, نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ. ہم تمہارے دوست ہیں دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں بھی, اور تمہارے لیے اس میں وہ کچھ ہے جو تمہارے دل چاہیں گے اور تمہارے لیے اس میں وہ کچھ ہے جو تم مانگو گے. یہ بے حد بخشنے والے نہایت مہربان رب کی طرف سے مہمانی ہے. نزولم من غفور الرحیم. اب دیکھیے آیت ہیں, کتنا خوبصورت آیت ہے نا. آج دنیا میں لوگ آپ کو چھوڑ دیتے ہیں دین پر عمل کرنے کی وجہ سے, کوئی بات نہیں, فرشتے آپ کے دوست ہیں. اصل بات ہے کہ دین کو جب اللہ کو رب مانا ہے تو بس اس پہ استقامت, اس پہ جم جانا ہے, تو پھر کیسے فرشتے اترتے ہیں. آپ کو یاد ہے سفیان بن عبداللہ ثقفی کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ مجھے اسلام کے متعلق ایک ہی ایسی بات بتا دیجیے جس کے بعد مجھے کسی دوسرے سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے. آپ نے فرمایا کہو میں اللہ پر ایمان لایا پھر اس پر ڈٹ جاؤ. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر ڈٹ جانے والا بنائے تاکہ میں اور آپ فرشتوں کی دوستی کو جسے کہا جلے. ہاں, اور ساتھ ہی دیکھیے کل کیسے اللہ کی طرف سے یعنی دنیا اور آخرت میں بھی فرشتے دوست بنیں گے, اور ساتھ ہی کل جسے کہا جائے آپ دیکھیے آخرت میں آپ جو چاہیں گے آپ کو ملے گا. ہوں جس چیز کی خواہش کریں گے, جو آج آپ اللہ کے حکموں کی خاطر چھوڑ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کی منحیات سے رکتے, کل آپ کو مل جائے گا. اور سب سے بڑھ کر اللہ کی طرف سے مہمانی, چھوٹی مہمانی امیجنیشن ملا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس مہمانی کا شرف ادا کر دے. آخر میں بتا رہے ہیں کہ دشمن کو دوست بنانے کا فارمولا کیا, وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. اور نہ نیکی برابر ہوتی ہے نہ برائی, برائی کو اس طریقے کے ساتھ ہٹا جو سب سے اچھا ہے. تو اچانک اس شخص کے تیرے درمیان اور اس کے درمیان دشمنی ہے, ایسا ہو جائے گا جیسے وہ دلے دوست ہیں. اور یہ چیز ان نہیں دی جاتی مگر انہیں کو جو صبر کرے, یہ نہیں دی جاتی مگر اسی کو جو بہت بڑے نصیب والا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس انداز سے دوستوں کو دشمنوں کو دوست بنانے والا بنائے کہ ہم برائی کا جواب بھلائی سے دے, نیکی سے دے. اللہ تعالیٰ میری اور آپ کے اندر ایسی کیفیت پیدا کر دے. اللہم آمین. اب آگے سے بتایا جا رہا ہے کہ پہلی امتوں میں کسی شخص کو عزت دینے کا یہ طریقہ تھا کہ اس کے سامنے سجدہ کیا جاتا تھا اور اسے سجدہ تعظیمی کہتے, جبکہ اسلام نے اسے بھی حرام قرار دے دیا. وَمِنْ آیَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ. اور اسی کی نشانیوں میں سے رات ہوتے ہیں, نہ سورج اور چاند, نہ سورج کو سجدہ کرو نہ چاند کو, اور اس اللہ کو سجدہ کرو جس نے اسے پیدا کیا اگر تم صرف اس کی عبادت کرتے ہو. اور آخر میں بات بتا دی اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, قرآن ایک محفوظ کلام ہے. ان الذین کفروا بالذکر لما جاءہم وانہ لکتاب عزیز. بے شک وہ لوگ جنہوں نے اس نصیحت کے ساتھ کفر کیا جب ان کے پاس آئی وہ بھی ہم پر مخفی نہیں ہے, اور بلا شبہ یہ یقیناً ایک باعزت کتاب ہے. اس کے پاس بات نہ اس کے آگے سے آتا ہے نہ اس کے پیچھے سے, ایک کمال حکمت والے تمام خوبی والے کی طرف سے اتاری ہے. اللہ اکبر. تمہیں اور آپ اس کتاب پر ایمان لا کر اس کے مطابق اپنی زندگی گزارے. کائنات اور انسانی نفس میں اللہ تعالیٰ نے توحید کی بے شمار نشانی دی ہے, اور آج آپ نے اس آیت پر بہت غور کرنا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قریب ہم انہیں اپنی نشانیاں دنیا کے کناروں میں اور ان کے نفسوں میں دکھائیں گے یہاں تک کہ ان کے لیے واضح ہو جائے کہ یقیناً یہی حق ہے, اور کیا تیرا رب کافی نہیں اس بات کے لیے کہ بے شک وہ ہر چیز پر گواہ ہے. لہٰذا مجھے اور آپ کو کیا کرنا ہے, کائنات اور اپنے جسم پر غور و فکر کرتے رہنا ہے, اور اپنے رب کو پانا ہے, اس کی توحید کو پانا ہے, اس کی نشانیوں کے ذریعے سے اس کا قرب حاصل کرنا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسا کرنے والا بنا دے.
اللہم آمین. انشاءاللہ موو آن ہو جاتے ہیں تھنگس ٹو ڈو کی طرف. چشمہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہے, تو اللہ تعالیٰ سے خوب دعا مانگنی ہے ہدایت کی. اپنی ضروریات زندگی کے لیے کسی دربار مزار یا پیروں کے پاس نہیں جانا, بلکہ صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے. نیند موت کی بہن ہے, لہٰذا سونے سے پہلے دعائیں پڑھ کر سونا ہے. شیطان کے بہکاوے میں آ کر گناہ کے بعد توبہ میں دیر نہیں کرنی. بڑے سے بڑے گناہ ہونے کے باوجود اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. شرک جیسے قبی عمل سے بچنا ہے, کیونکہ شرک تمام اعمال کو ضائع کرنے کا سبب ہے. برائیوں کو نیکیوں سے دور کرنا, کسی پر ظلم و زیادتی نہیں کرنی, دوسروں کی خیر خواہی کے لیے حریص رہنا ہے, نعمت کے ملنے پر شکر ادا کرنا ہے اور اس کو اللہ کی طرف منسوب کرنا ہے, نہ کہ اپنا کمال سمجھنا ہے. کافروں کے مال و دولت, تجارت, عہدے, طاقت سے مروب ہو کر حق کو نہیں چھوڑنا. فرشتوں کی دعائیں لینے کے لیے اپنے اندر مومنانہ صفات پیدا کرنی ہے. متکبر اور سرکش لوگوں کو ہدایت نہیں ملتی, لہٰذا ایسے رویوں سے بچنا ہے. لوگوں کے برے رویوں پر ان سے بدلہ لینے کے بجائے اپنے معاملات اللہ کے سپرد کرنا ہے. دعا عبادت کا مغز ہے, لہٰذا اللہ تعالیٰ سے خوب خوب دعائیں کرنی ہے, کیونکہ دعا نہ کرنا تکبر ہے. اپنے تمام جسمانی اعضاء کو درست کاموں میں لگانا ہے, ورنہ قیامت کے دن یہ ہمارے خلاف گواہی دیں گے. اللہ تعالیٰ کو رب مان کر اس کی باتوں کو بھی ماننا اور دین پر جمے رہنا ہے. کائنات اور انسان کے نفس میں اللہ تعالیٰ کی توحید کی بے شمار نشانیاں ہیں, لہٰذا ان دونوں پر غور و فکر کرنا ہے. دشمن کو دوست بنانے کے لیے کیا کرنا ہے, برائی کا جواب نیکی سے دینا ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتوب علینا انک انت التواب الرحیم. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب اپنے لیے دعا کر لیجیے. انشاءاللہ ہم سب موو آن ہو جائیں گے اپنے بخاری کے لیسن کی طرف. مجھے امید ہے کہ آپ سب نے اپنے لیے دعا کر لی ہوگی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے جو بھی جائز حاجات ہیں ان سب کو اپنی رحمت سے پورا کر دے. اللہم آمین. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی اس مہینے میں مغفرت فرما دے. اللہم آمین. جو بھی سسٹرز کسی بھی وجہ سے پریشان ہیں, کووڈ کی وجہ سے یا کوئی بھی بین الاقوامی سطح پر, انٹرنیشنل لیول پر, یا کسی بھی حوالے سے کسی بھی مصیبت بیماری میں ہے, اللہ تعالیٰ سب کی پریشانی سب کی بیماریوں کو شفا میں بدل دے. اللہم آمین. چلے انشاءاللہ ہم اپنی لیسن کی طرف چلیں گے. صحیح البخاری, آپ سب جانتے ہیں کہ آج کی وینسڈے تھرسڈے ہماری بخاری کی کلاس ہوتی ہے, تو میں آپ کی شیئرنگ کو نہیں لے سکتی کیونکہ ٹائم ہمارا بڑا لمیٹڈ ہوتا ہے. تو انشاءاللہ ہم موو آن ہو جائیں گے. کتاب المناقب میں ہم اصحاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو دیکھ رہے تھے. انشاءاللہ اسی آگے سے انہی کی بات کو کنٹینیو کرتے ہیں, اور انشاءاللہ حدیث نمبر جسے کہا جائے 24 سے آن بیٹھ کریں گے. آپ میں سے جو بہنیں ریڈی ہیں پلیز آپ اپنے ہینڈ ریز کر کے بتائیے, یا پھر انشاءاللہ ون ٹائپ کر دیجیے ٹیکسٹ میں. جی ٹھیک ہے سسٹر روبینہ, بس سسٹر روبینہ کا ہینڈ ریز ہے. سسٹر منیرہ, سسٹر ٹھیک ہے, نسیمہ, سسٹر وحیدہ, سسٹر سلمہ, ٹھیک ہے الحمد للہ. اور آپ کو یہ بھی پتا ہے نا کہ آپ میں سے جو بھی سسٹر کسی بھی وجہ سے 10 منٹس لیٹ آتی ہیں, تو وہ جو آپ کا انسٹیٹیوٹ کے اندر جو پرنسپل تھا کہ آفٹر 10 منٹس کے بعد آپ کی ایبسنٹ لگتی ہے نا, تو میک شیور کیجیے کہ آپ جب آپ 10 منٹس کے لیٹ آئی ہیں تو آپ اپنے جی آئیز کو ضرور بتائیے نا کہ کیا وجہ تھی ان شاء اللہ نا, تو پھر اکارڈنگلی آپ کی اٹینڈنس اسی کے ساتھ لگا دی جائے گی. ٹھیک ہے چلیے ان شاء اللہ موو آن ہو جائیں گے. ہم ان شاء اللہ حدیث دیکھتے ہیں استاذہ جی کے ساتھ. ایک دفعہ ہم سب اپنی اپنی پریشانیوں کو لائیں اور دل کی گہرائی کے ساتھ درود پڑھیں گے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. حدیث نمبر انشاءاللہ 24 سے آن ورڈ کریں گے استاذہ جی کے ساتھ, سنتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حدیث نمبر 24. حدثنا محمد بن بشار حدثنا يحيى